پاکستان کے اندر سے ہو گئی جو صورتحال ہے سیلاب کی، مشکلات دیکھ رہے ہیں، ان کے ارمان بہ گئے ہیں پانی میں، ان کا سب کچھ اجڑ گیا، برباد ہو گیا ہے، نالائکی کی وجہ سے، نااہلی کی وجہ سے، حکمرانوں کی انکمپیٹنسی کی وجہ سے تباہ برباد ہو گیا ہے۔ دنیا میں سیلاب آتے ہیں، زلزلے آتے ہیں، آفات آ جاتی ہیں، لیکن ڈیمیج کنٹرول ہوتا ہے، لوگوں کے نقصان کو منیمائز کیا جاتا ہے، لوگوں کا خیال رکھا جاتا ہے، خبروں کو چھپایا نہیں جاتا، لوگوں تک پہنچایا جاتا ہے تاکہ لوگ مدد کریں، ساتھ دیں، تعاون کریں۔ سیلاب کے اوپر بھی پیکا ایکٹ نہیں لگایا جاتا، لوگوں کو بے خبر نہیں رکھا جاتا۔ اب جو گزر رہی ہے لوگوں کے اوپر، جن کے بچے بہ گئے، جن کی اولادیں، مائیں، بہنیں، بیٹیاں پانی میں بہ گئیں، جن کے گھر اجڑ گئے، ہمیں لا تعلق نہیں رہنا چاہیے، ہمیں ایک تحریک چلانی چاہیے، بھرپور تحریک چلانی چاہیے ان مظلوموں اور محروموں کو جو سیلاب کا شکار ہو گئے اور مصیبت زدہ ہو گئے۔ ابھی میں جو خبریں آ رہی ہیں، جلال پور کی آ رہی ہیں، پیر والا کی، اسی طرح سے علی پور کو ڈبو دیا ہے انہوں نے، تباہی و بربادی پھیل گئی ہے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں چیزیں مہنگی ہو جائیں گی، غذائیہ جناس کی قلت ہوگی، اور بہت سی چیزوں کی قلت ہوگی، لوگوں کے حیوان بہ گئے، بھینسیں بہ گئی، گائے بہ گئی۔ یہ لوگ باقاعدہ رضاکارانہ طور پر اس ملک کی ترقی اور پیش رفت میں اور اس ملک کی ضرورتوں کو پورا کرنے میں رول اور کردار پلے کر رہے تھے، اب کردار ان کا کردار تھا ان کا، لیکن ان کے ساتھ کیا کچھ ہو گیا ہے، لٹ گئے ہیں وہ۔ لہذا ہم بھی اس دکھ اور درد کو محسوس کریں، ہماری ذمہ داری ہے ہم ان کاموں کو انجام دیں۔